बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। वला तुजादिलू अहलल किताब इल्ला बिल्लती हिया अहसन इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम वक़ुलू आमन्ना बिल्लज़ी उन्ज़िला इलैना व उन्ज़िला इलैकुम व इलाहुना व इलाहुकुम वाहिदुन व नहनु लहू मुस्लिमून। सूरतुल अन्कबूत 23 पारा आयत 46 पर सलेकम दियात बाने द्रेवजी तफसील सुलोंडी तफसील पिन बिया को इंशाअल्लाह यौरज ahsan bani wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan। जगड़ म कोई अहल किताब सरा मगर पा मसला चा खवी परी और लग तफसीर से बिया दौर दी व इलाहुना व इलाहुकुम वाहिद दौर दी इलाह बांधे नन इलाह बांधे लो नूर तफसील को लफ्ज़ द इलाह लफ्ज़ द इलाह दा पा कुरान करीम के 34 सूरतों के 72 जल जिक्र शवे दे कि इलाह हाजत रवा अल्लाह वही योजीमा इलाह जिम अल्लाह वही इलाहुकुम इलाहु वाहिद। उस कुरान करीम के 34 सूरतों के 72 जल दा जिक्र शहर है। सूरतुल बकरा के 15 आयातों के 133 और 163 और 255 पायत 163 के 2 जली जिक्र से ब्या आल इमरान के सलोरो आयातुन के आयत नंबर 2, 6, 18 और 62 15 आयत के बाद इलाह लफ्ज़ 2 जली जिक्र दे। सूरह निसा के 2 आयतुन की 87 और 171 सूरह मायदा के आयत 73 द्रे और यमयात के 2 जली इलाह जिक्र शवे दे। सूरतुल अनआम के सलोर आयतुन के सलोर जला आयत 19, 46, 102 और 106 सूरतुल आराफ के 50 आयतुन के 50 जला लफ्ज इलाह आयत 59, 65, 73, 85 और 158 सूरह तौबा के 2 आयतुन की 31 और 129 2 आयतुन के 2 जला सूरह यूनुस के यो आयत के यो जल आयत नंबर 90 की सूरह हूद के सलूर आयतुन के सलूर जला आयत 14, 50, 61, 84 सूरह रात के यो जल 150 आयत के सूरह इब्राहिम के आयत 52 के सूरह नहल के 3 आयतुन के आयत 2, 22 और 51 सूरतुल कहफ के आयत 110 यौसल्लम के सूरह त्वाहा के सलोर आयतुन के सलोर जल आयत 8, 14, 88, 98 सूरतुल अंबिया के सलोर आयतुन के सलोर जल
आयत 25, 29, 87 और 108। सूरतुल हज के आयत 34 के, सूरह मोमिनून के सलोर आयतन के आयत 23, 32, 91 और 116। आयत 91 के ब्याज 2 लफ्ज इला जिक्र से सूरह नमल के आयत 26 के, सूरह कसस की 5 आयतन के आयत 38, 70, 71, 72 और 88 और आयत 88 के 2 लफ्ज इला जिक्र से सूरह फातिर के आयत नंबर 3 की, सूरह साफात आयत 35, सूरह स्वाद आयत 65, सूरह जुमर आयत 6 और सूरह हामीम मोमिन के सलोर आयतन के आयत 3, 37, 62, 65, हामीम सेजदा के आयत 6, सूरह ज़ुखरुफ के आयत 84, सलोर अत्याम पदी यो आयत के 2 इला जिक्र शेर। सूरह दुखान की आयत 8, सूरह मोहम्मद आयत 19, सूरह तूर आयत 43, सूरह हशर के 2 आयत उनकी 22 और 23, सूरह तवाबुन की आयत नंबर 13, सूरह तवाबुन के आयत नंबर 13, मुज़म्मिल की आयत नंबर 9, सूरह नास की आयत नंबर 3 और सूरह अनकबूत के ब्याजत जिक्र कई व इलाहुना व इलाहुकुम वाहिद, जमुंगा उस्ताद स्वाजत रवा और मुश्किल कुशा दा यो दे सो तईदात हमगा रलुलियो और सलोन दे पातिरी द इला दा मसला जरूरी दा जगह पे बाने लग तफसील जरूरी है कि मके मशरकानो आई अल्लाह मन लो कि अल्लाह खालिक ते मालिक ते राजिक ते मुदब्बिर दार यो चीज दे वो इलाह न मन लो कि हाजतुना बगैर द अल्लाह न नूर सुख पूरा कई प मखलूक की नेकान बनिकान मेरा मदद कोल ना लवई ना इलाह बुलनिश्ता इलाह जेमा करच मूसा अलैहिस्सलाम ता अला वसर खबर कई और ड्यूटियों तपावाला कई दूसरे तो के 12 आयत के वतोई मूसा अलैहिस्सलाम ता इन्नी अना रब्बुका फखलाना अलैका इन्नी अना रब्बुका यकीनन ज़ो रब उस्ताइमा फखलाना अलैका न उबासा पणे खुली पणे उबासाओ इन्नका बिलवादिल मुक़द्दस तुआ यकीनन तो पाकंदा तौरा तो बांधी पणे जे उबासाओ तो पाक जे बांधी अल्लाह ते इन्नी अना रब्बुका यकीनन ज़ो रब उस्ताइमा ज़ो रब उस्ताइमा। अब या तो सूरह तहा की वही सवाल समय कि इन्ननी अनल्लाहु यकीनन ज़ो अल्लाह ला इलाहा इल्ला अना फाबुदनी नीचे बला जतराओ बल मुश्किल कुशा इल्ला अना मगर ज़ीमाओ फाबुदनी पस इबादत का जमाओ। और सूरह नमल की ब्यावत हुई या मूसा इन्नहु अनल्लाहुल अजीजुल हकीम या मूसा ए मूसा अलैहिस्सलाम इन्नहु शानदारे अनल्लाहु ज़ो अल्लाह इन्नहु शानदारे अनल्लाहु ज़ो अल्लाह अल अजीजुल हकीम गालिब और हिकमत वाले माओ सोक दा मसलन मनी गालिब मा जोर वरे माओ सजा और कोलेशम दुनिया के तबाह कोलेशम दी आखिरी उम्मत ता मोहलत और कुम हकीम
देखिए जमा हिकमत थे कि आखिरी उम्मत था जमौलत और कुम या मूसा अलैहिस्सलाम था सूरह क़सस के मुई देर समायत के या मूसा दायत में इसकी या मूसा इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन, ए मूसा अलैहिस्सलाम इन्नी अनल्लाहु यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन, रब द मखलूकात इमा पालन के मखलूकात इमा। और सूरह तोहा के वसर हुई सवाल समय के इन्नी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदनी, यकीनन अल्लाह ला इलाहा नितबुल इलाह, नितबुल हजतरा, नितबुल मुश्किल कुशा, इल्ला अना मगर ज़ीमा फअबुदनी, पस इबादत का वज़मा। दांगी सूरह नहल के सवाल समझ पारा के द्रे जली हुई अवल जल द्वे मयात की हुई आयत नंबर 2 के अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना, अन्नहु आयत सरनेम युनज़्ज़िलुल मलाइकत बिर्रूहि मिन अम्रि अला मन यशाउ मिन इबादी अन अंज़िरू अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फत्तकूनी। अल्लाह वही अन्नहु शानदादे ला इलाहा नितबुल इलाह, नितबुल हजतरा, नितबुल मुश्किल कुशा, इल्ला अना मगर ज़ीमा फत्तकूनी, पस ओ यरे गई जमाना दख्ते तो यरो कई जमाना फत्तकूनी। ब्या सूरह नाल की 2 समायत की हुई इलाहुकुम इलाहु वाहिद, मददगार तासो हाजत रवा तासो इलाहु वाहिद, मददगार यक्यो दे हाजत रवा यक्यो दे, बल इलाह निष्ठा बल हाजत रवा निष्ठा। ब्या सूरह नाल की आयत 51 यौ 50 की हुई वक़ाल अल्लाहु ला तत्तखिज़ू इलाहैन इस्नैन इन्नमा हुवा इलाहु वाहिद व इय्याया फरहबून। वक़ाल अल्लाहु और हमेशा लीजिए अल्लाह ला तत्तखिज़ू मनी सही इलाहैन दो मददगारान दो हाजत रवाहान, इलाहैन इस्नैन मददगारान दो, इन्नमा यकीनन हुआ दा अल्लाह इलाहु वाहिद, हाजत रवा मुश्किल कुशा यक्यो दे, व इय्याया फरहबून, पस खास जमाना फरहबून पसुद यरीगी दई, खास जमाना उद यरीगी दई। या सूरह कहफ पारा आखिरी आयत 110 की हुई कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम युहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिद। कुल ओहते पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्नमा यकीनन अना बशरुम मिस्लुकुम, यकीनन जो सड़े मास्ता सुपशांति युहा इलैया के देशी माता अन्नमा यकीनन इलाहुकुम मददगार तासु हाजत रवाज तासु इलाहु वाहिद, मददगार यक्यो दे हाजत रवा यक्यो दे, अन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिद, यकीनन हाजत रवास्तासो हाजत रवा यक्यो दे। फमन कान यरजू लिक़ाअ रब्बी, सो क्या क़ीदा साथी न मुलाकात दरक़न फलियामल अमल दिकई अमल खास रे के मुंस कई हज कई रोजनी थी अमल हो कई न अस अमल ना दुनिया अमलम कई वालव अमलन सालिहन
فلیعمل عملا صالحا پس عملیو کی نیک عمل خو خلق کئی منس کئی روزنی سی حج کئی زکاة ور کئی خیراتون کئی نیک عمل خو کئی والوی دا نیک عمل با علا فیده در کئی چو لا یشرک بعبادت ربه احدا او ایسدار نپیدا کئی و عبادت تر اقبل کی حصو کاؤ چی اللہ سر ذات و صفاتو کی شرک پیدا نکی اللہ و بیارا نیک عمل فیده در کئی او کا کده کده شرکوی بیا فیده در کئی ولا یشرک بعبادت ربه احدا او شرک دن کئی پا عبادت ترم ندے شرکی پا عبادت ترم قل کی حصو کاؤ اللہ سر صدار میں پیدا کاؤ اللہ سر شرک میں پیدا کاؤ دانگی سورہ توحا کی بیا سلور ذرا ذکر کئی آتم آیات کی سوال سمیات کی 88 اور 98 کی سورہ توحا کی آتم آیات کی اللہ وی اللہ لا الہ الا ہو اللہ پاکری نیچے بل الہ نیچے بل حجت رو نیچے بل مشکل کشاو اللہ مگر دا یو اللہ دے الہ بل نشتاو حجت رو بل نشتاو اور سوال سمیت کی بیوئی اننی انا اللہ لا الہ الا انا فابدنی اننی انا اللہ یقین اللہ ما لا الہ نیچے بلا حاجت رو الا انا مگر زیما فابدنی پس عبادت کوئی زما عبادت کوئی زما بیعت 88 کی وئی اتاتیم کی فاخرج لهم عجلا جسدا له خوار وقالوا هذا إلهكم وإله موسى وقالوا فاخرج ویوستلو لهم دیتا جوڑ کلو سامری دیتا عجلا سخیب جسدا جو سیوانو له خوار چدل را آوازو سپرنگی پکی لگولو آواز بے کولو فقالو پسویدئی هذا الہکم دا مددگار ستاسو دی دا جترو ستاسو دی و الہ موسیٰ او جترو دی موسیٰ علیہ السلام بیعت 98 سورہ توحا کی ہوئی انما الہکم اللہ الذی لا الہ الا ہو انما الہکم اللہ الذی یقیناً مددگار ستاسو مددگار حق ذات لا الہ الا ہو نیچے بل حجت رو بل مشکل کشاو اللہ مگر اندائیو اللہ دے بل الہ نشتاو بل حجت روا نشتاو بل مشکل کشا نشتاو مگر اندائیو اللہ دے طول انبیاء علیہ السلام دا مسئلہ کروا سورۃ الانبیاء آیت 25 پینشتم کی ہوئی وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون وما ارسلنا نيرا لكلمنا من قبلك مكرستانا من رسول نسيو پیغمبر الا نوحي اليه مگر وحی بکلم گادتا انہو شان دے لا الہ نستبل الہ نستبل حجت رو بل مشکل کشا الا انا مگر زیما فابدون پس عبادت کوئی زما فابدونی پس عبادت کوئی زما فابدونی پس عبادت کوئی زما بیا سورۃ الانبیاء کے سورۃ الانبیاء کی بیا آیت 29 یوکم دیشم
ومن يقل منهم إني إله من دوني وذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. ومن يقل چاچوي منهم ددينو إني إله يقينا زهجت روائما من دوني باید اللہ نو لکه ناکار ملیانو پیران آیزان لیل میں غیب ثابتی تصرف ثابتی او بزبانی حال سروی چی انی الہون یقینن زہجت روائما من دونی باید اللہ نو وذالک نجزیه جہنم دا چرے سزا دے چرے جہنم دا. بیا آیت نمبر 87 کی سورۃ الانبیاء کی آیت 87 وہ آیام کے دا یونس علیہ السلام واقعہ ذکر کئی وَظَنُّونِي إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا وَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. یونس علیہ السلام دمائی پگیڑا کی اللہ تا جیدی کئی وَظَنُّ نیات کمائی والا اِذْهَبَ مُغَاضِبًا کل چلاڑے غصہ کون کے پخپل قوم بانے دپارا درزاد اللہ وَظَنَّ نُدَ خیالو کو اللہ نقدر علیہ چمبا تنگی نانولو پد باندے قدر پمانا د تنگی. سورہ طلاق کے وم آیات کے وہی 38 اسپارہ کے وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ. چابانے چی رزق تنگ کریشو نداغی ندی خرچ کیو دا اللہ پلار کے دے اولگئی نو قدر پمانا تنگ چا فَظَنَّ نو خیالو کو یونس علیہ السلام اللہ نقدر علیہ چی تنگی برانے ولمگا پدباندے فنادا فی ظلماتی نو عجزیو کا پتیرو کے دمائی دگی دی تیاروا د دریاب تیاروا د اوبو تیاروا ساوازیو کو اللہ الہ الا انت سبحانک نیچے بل حجت رو نیچے بل مشکل کشا الا انت مگنتے سبحانک پاکے تو د شریک نو د حصدار نو د برخدار نو. انی کنتو من الظالمین یقیناً دے ودا چانو چی اسباب د اخلاصی و سرکم وی. دانگی بیا سورۃ الحج کی آج 3400 سلو دیسم ولسمش پارا سورۃ الحج آج 34 فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا. فَإِلَٰهُكُمْ پس الہ سانسو حجت روا سانسو الہ واحد مددگار یکیو دی فَلَهُ أَسْلِمُوا پس دی اللہ تا غارک ایک دی دی اللہ تا غارک ایک دی. اور پسی میں سورہ مومنون کی سلور آیاتوں کی ہوئی آیت نمبر 23 سورہ مومنون درستم آیات کیا اللہ ہوئی الہ زیما وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. رالے گلے انگا نوح علیہ السلام قل قوم تاو نوح علیہ السلام یا قوم اعبدوا اللہ وقوم آزماو دے عبادتو لکساو کئی اللہ تاو ما لکم من الہ غیرو نیچے تاثر پانا بلا جترا باید اللہ نو. بیا 32 آیت کی بیا ہوئی 2 جسم کی سورہ مومنون فارسلنا فیہم رسولا منہم ان اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرو. رولے گمگا پدے کے پیغمبر دے دا جنسنا پدے خبر باندے
دې وایي او عبد الله عبادت کوي د الله مالکم نیته تاسو لرو من اله غیرو بل حاجت رو بغیر د الله نو بیا دریم ځلی آت 91 سورہ مومنون کے آت 91 99 کے متخذ اللہ من ولد وما كان معه من الہ اذا لزام كل الہ بما خلق اور دی آیت کی لفظ الہ دو ځله ذکر کړي متخذ اللہ نے دنی ولی اللہ من ولد نائب وما كان معه نشته دی اللہ سلام من الہ بالمددگار کوي نیزن پدا وکیل صحابا خاخا بطربو کلو الہین اریو خودی بما پاپانی خلقا چی پیدا کری ولا علاو خاخا زیادے وکڑیو زن بغرد کنن بازم بازر ریالا بازن پا بازو باندی بیا بے جگہ کرو اخفلو کی سبحان اللہ پاک دے اللہ اما داغنو یصفون چې دې بیانوي بیا آیت 116 کې اونې سورې مومنون کې اوصل سپاسم فتعال الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش الكريم فتعال الله الملك الحق نوچت الله بادشاہ پرشتیا لا الہ نیتبل حاجت رو اللہ مگرم دایو اللہ دے اللہ مگرم دایو اللہ دے بیا سورہ نمل کے آیت نمبر 26 بگیسم کی بیا وئی سورہ نمل کے نولسم اسپارہ آیت نمبر 26 اللہ لا الہ الا ہو اللہ پاک کرے لا الہ نیتبل حاجت رو نیتبل مشکل کشا اللہ مگرم دایو اللہ دے اللہ مگرم دایو اللہ دے اللہ لا الہ الا ہو اللہ پاک کرے نیشتے بلا جترا مگرم دایو اللہ دے آبیا سلم اسپارا اول مخی بیا پینزو ذلی الہن وی الہ ما اللہ حمزر استفام الہ ما اللہ سپیتمات کی الہ ما اللہ ایترب الالہ سرد اللہ نو نشتا خلق والی شرکی زگا کئی جی بل ہم قوم یادلون بلکہ دی یو قوم دے برابر والے کئی دا اللہ سنو بیاوی آیتی کیا ساتھ کی الہم اللہ ایترب الالہ سرد اللہ نو نشتا ولی خلق بیا شرک کئی زکر کئی چی پا زد بانی ٹینگ بھی یاو تا مسئلہ رسیدلی بھی یاو کو رسیدلی بیا پا زد ٹینگ شی الہم اللہ ایترب الالہ بل حجت رو سرد اللہ نو نشتا بل حجت رو نشتا بل مشکل کوشا یادرم در آیت بازار کوئی الہم اللہ ایترب الالہ بل حاجت روا بل تکلیف لرے کول والا بل سوکشتا بل سوک نشتا بغیر اللہ نو بل الہ نشتا سلورم ذلی بیاوی آیت 63 کی الہم اللہ پینزم ذلی بیا آیت 64 الہم اللہ ایترب الالہ سرد اللہ نو شپاگم آیات کیوئی
الہم اللہ آیت طرب الہ سرد اللہ نو سپیتم آیت کی سلورم نے آیت نمبر 60 کی ہوئی اول بیا آیت 61 کی ہوئی الہم اللہ بیا آیت 62 کی الہم اللہ آیت طرب الہ سرد اللہ نو بیا آیت نمبر 63 کی الہم اللہ ایسرب الہ سرد اللہ نو بیا آیت نمبر 64 کی الہم اللہ ایسرب الہ سرد اللہ نو بل الہ نشتا بل کارساز نشتا بل الہ نشتا بیا نور صورتونو کم الہم اللہ ایسرب الہ سرد اللہ نو نزلتا سورین کبوت کی ہوئی وَإِلَاهُنَا آجت روا زمگا وَإِلَاهُكُمْ آجت روا سانسو واحد یودی وَإِلَاهُنَا مددگار زمگا حجت روا زمگا وَإِلَاهُكُمْ مددگار سانسو واحد یودی الہ زمگا الہ سانسو یودی حجت روا زمگا آجت روستاسو یک یهودی الہ بل نشتا حجت رو بل بغیر دا اللہ نشتا اللہ پخولوی اننی ان اللہ یکننزو اللہ ما اننی ان اللہ یکننزو اللہ ما لا الہ الا انا نیتب الالہ الا انا مگر زیما فابدنی پس عبادت کا زما مانا بغیر بل الہ نشتا بل کارساز نشتا بل الہ نشتا اننی انا اللہ لا الہ الا انا فابدنی وإلہنا وإلہکم واحد او مددگار زمگا جتروا زمگا او جتروا ستاسو واحد یک یودی نور تفصیل بدی باندې انشاءاللہ بیا سبا لکو واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین